बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इन्वेस्टिंग OFX। देखें, ये वीडियो मैं उन अपने यूज़र के लिए या अपने जो दोस्त हैं उनके लिए बना रहा हूँ जो बिल्कुल जिन्होंने फॉरेक्स ट्रेडिंग का नाम नया नया सुना है। ठीक है, तो उनको एक तो अकाउंट बनाना हम इसमें बताएंगे कैसे आपने OctaFX पे रजिस्टर्ड करना है अपना अकाउंट। ठीक है, और दूसरा हम थोड़ी सी डेफिनेशन बताएंगे कि फॉरेक्स ट्रेडिंग होती क्या है। देखें, ये बिल्कुल ऐसे ही है कि आप कुछ पैसे लेके जाते हैं मार्केट में, कुछ ऐसी चीज़ें या गुड्स जो है बाय करते हैं इस नीयत से कि मैं इनको स्टॉक कर लूँ, कल को इनका रेट ऊपर जाने का चांस है। ठीक है, तो मुझे मुनाफा होगा। ठीक है, उसमें नफ़ा भी होता है, नुकसान भी होता है। बिल्कुल इसी तरह यहाँ पे भी आप जो है करेंसीज हैं, कमोडिटीज़ हैं और क्रिप्टो करेंसी है, उसके ऊपर आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। ठीक है, उनको बाय या सेल कर सकते हैं इस नीयत से कि कल को इसका रेट जो है यहाँ तक जाए मेरे मतलूबा डिज़ायर के मुताबिक, तो वहाँ पे आप जाके उसको काट सकते हैं। तो दोनों चीज़ें होती हैं, नफ़ा भी होता है, नुकसान भी होता है। तो बिल्कुल ऐसे ही है। और दूसरी बात, ये जो मार्केट है OctaFX या कोई भी ये ब्रोकर है, दुनिया में बहुत सारे ब्रोकर हैं। ठीक है, मुख्तलिफ नाम है। ठीक है, जैसे FBS हो गया, OctaFX हो गया, OctaFX हो गया, XM आ गया। इनके बहुत सारे ब्रोकर्स हैं जो कि इनके नाम मुझे भी नहीं आते। ठीक है, इसी लेकिन ये चलते बेसिकली एक ही जगह से, न्यूयॉर्क से लाइव चलते हैं रेट। ठीक है, आगे ये सिर्फ अपना अपना मुख्तलिफ पॉलिसीज़ और मुख्तलिफ कमीशन वगैरह और स्प्रेड वगैरह रख के आगे इसको जो है वो आप तक पहुँचाते हैं या चलाते हैं। ठीक है, अब आपने क्या करना, OctaFX के बारे में हम इसलिए गाइड आपको कर रहे हैं क्योंकि हम इस पे काफ़ी देर से काम कर रहे हैं, तो आपको इसलिए हम OctaFX रिकमेंड करते हैं। देखिए, मैंने बहुत सारे ब्रोकर यूज़ किए हैं, लिहाजा OctaFX को अच्छा पाया इन सब में से, तो इसलिए आपको भी रिकमेंड करूँगा। दूसरी बात यह कि अगर आप OctaFX पे अकाउंट बनाते हैं और हमसे रहनुमाई लेना चाहेंगे तो आपको आसानी होगी, क्योंकि हम काफ़ी देर से इसको यूज़ कर रहे हैं और आपको समझाने में हमें आसानी होगी क्योंकि हमारे पास इसका काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है। तो ज़्यादा देर किए बिना मैं आपको बताता हूँ कि इंशाल्लाह ताला अकाउंट कैसे क्रिएट करना है। तो हमारी ये जो वीडियो है इसके नीचे जो डिस्क्रिप्शन है उसमें लिंक मौजूद होगा, आपने उस लिंक पे जो है वो क्लिक कर लेना है। ठीक है, तो हम आप हमारे जो है वो IB में आ जाएंगे। आप ये देखिए, हम लिंक पे क्लिक कर लिया हमने। ये देखिए, यहाँ पे हम जो है वो लिंक पे क्लिक करेंगे। उसके बाद OctaFX से ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, उसके ऊपर उर्दू लिखी होगी, पाकिस्तानी। आप इसको लैंग्वेज चेंज भी कर सकते हैं। आप बाकी डिफरेंट कंट्रीज, इंडिया या किसी और में आप लिंक क्लिक करते हैं तो उसका लैंग्वेज उस IP के हिसाब से होगी, तो आप इसको चेंज भी कर सकते हैं या यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ ये देखें, ये इंग्लिश में चूज़ कर लेता हूँ। ठीक है, ये मोबाइल पे भी बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है, मोबाइल पे सिर्फ ये है, ये यहाँ पे ओपन अकाउंट है और वहाँ पे नफ़ा कमाई या ये कुछ इस तरह का बटन जो सामने आ रहा है उस पर क्लिक करेंगे। बाकी सारा जो है प्रोसीजर आप देख सकते हैं, ये हम साथ साथ चला रहे हैं, वो सेम टू सेम है। ठीक है, तो क्लिक करते हैं ओपन अकाउंट पे और यहाँ पे आप देखें, आपने अपना नाम देना है सिंपली। ठीक है, लास्ट टाइम देना है। फॉर एग्जांपल मेरा नाम अली खान है तो मैं यहाँ पे अली और ख़ान लिख दूंगा आगे। और यहाँ पे आपने जो है अपना ईमेल एड्रेस देना है। ठीक है, आपका जो अपना ईमेल है, ठीक है, वो आपने यहाँ पे दे देना है और साथ में अपने अपने पासवर्ड चूज़ करना है ओक्टा के लिए। ठीक है, कोई भी पासवर्ड चूज़ कर लें जो आपका ईमेल का है, वो भी रख सकते हैं या चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपने अपना पासवर्ड रख लेना है। ठीक है, यहाँ पे आई एम नॉट रोबोट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ओपन अकाउंट पे हमने क्लिक कर दिया है। वो हमारी बेसिक जो ईमेल वेरिफिकेशन है उसको चेक करने के लिए आपकी ईमेल पे जो है वो बेसिक कंफर्मेशन भेजता है। आपने अपनी ईमेल पे जाना है, उसे रिफ्रेश करना है और उसके बाद आपको ओक्टा की तरफ से ईमेल आई होगी, उसको आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे कंफर्म का बटन होगा, इस पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको वो रीडायरेक्ट कर देगा ओक्टा के डिटेल पेज पे। यहाँ पे आपने अपना बायोडाटा डिटेल से देना है। यहाँ पे सिटी पूछ रहा है तो अपना सिटी जैसे फैसलाबाद, खाने वाला लाहौर, कोई भी है वो आपने दे देना है। ठीक है, सिटी के बाद आपने अपना जो है नीचे अपना एड्रेस देना है। यहाँ पे आपने अपना सिटीजन पे यहाँ पे नीचे जो है आपने अपना एड्रेस वो देना है जो आपके ID कार्ड के ऊपर हो। ठीक है, जो शनाख्ती कार्ड के ऊपर हो। ठीक है, ये मैं एक फर्जी सा लिख रहा हूँ, ठीक है, आपको समझाने के लिए। तो उसके नीचे आ जाते हैं, यहाँ पे आपने अपना जो है वो नीचे मोबाइल नंबर देना है, प्लस लिखा हुआ, बस आपने अपने कंट्री कोड के साथ, जैसे पाकिस्तान का 92 है और इंडिया का 91 है, आपने यहाँ पे जो है जस्ट आपने 92 क्लिक किया और उसके बाद अपना नंबर जो है ज़ीरो के बगैर, जैसे मेरा नंबर फॉर एग्जाम्पल 0300 से शुरू होता है तो मैं ज़ीरो नहीं लिखूँगा, +92 जो है लिख के अपना नंबर 300 इनके पहला ज़ीरो नहीं लिखूँगा। तो यहाँ पे मैंने अपना जो है वो नंबर दे देना है।
ٹھیک ہے. نمبر دینے کے بعد یہاں پہ آپ نے اپنی ڈیٹ آف برتھ وہی دینی ہے جو آپ کی NIC کے اوپر تاکہ ویریفیکیشن میں آسانی ہو. اور اس کے بعد یہ دیکھیں نیچے آپ سے وہ پوچھ رہا ہے کہ ہیو یو ٹریڈ فوریکس بیفور. ٹھیک ہے کہ آپ نے پہلے کبھی فوریکس میں ٹریڈنگ کی. یس نو کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا, آپ کے اکاؤنٹ کو کچھ بھی کر دیں. ٹھیک ہے, نیو ہے تو نیو کر دیں, نو کر دیں اگر پہلے کی یس کر دیں, اس کے بعد کنٹینیو کر دیں اس کو. ٹھیک ہے, کنٹینیو کرنے کے بعد وہ آپ کو یہ اسکپ کر دیں ویڈیو کو. اچھا یہاں پہ جو ہے آپ کو تینوں سافٹ ویئر اپنے دکھا رہا ہے. MT5 ہے, MT4 ہے, ٹھیک ہے, ECN ہے. ٹھیک ہے, یہ وہ پلیٹ فارم ہے جس کے اندر آپ نے ٹریڈنگ کرنی ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک سافٹ ویئر ہے جو لائیو چلتے ہیں یہ نیو یارک سے. ٹھیک ہے, اور سارے ایک جیسے ہی چلتے ہیں سارے بروکرز میں, لیکن صرف یہ کہ ہر بروکر جو ہے اپنا صرف جب اس کو ڈاؤن لوڈ کریں گے تو لوگو اس کا لگا ہوگا. جیسے میں اس کا MT4 ڈاؤن لوڈ کروں گا تو اوکٹا کا لوگو لگا ہوگا. اگر میں XM سے یہی ڈاؤن لوڈ کروں, لیکن اندر وہ چلتے سارے سیم ٹو سیم ہے, لائیو نیو یارک سے بالکل ایک جیسے ہی چلتے ہیں. تو اس کو جو بھی سیٹنگ ہے اس کو بائی ڈیفالٹ بالکل ایسے ہی رہنے دینا, اس کو کسی چیز کو نہیں چھیڑنا. یہاں پہ USD یورو موجود ہے, لیکن آپ نے USD کرنسی رکھنی, یورو رکھ سکتے ہیں, یہ آپ کی مرضی ہے, لیکن ہم ریکمینڈ کریں گے USD رکھیں. اس کے بعد آپ نے نیچے کنٹینیو پہ کلک کر دینا ہے. ٹھیک ہے, کنٹینیو پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ نک نیم پوچھ رہا ہے آپ سے, اور نیچے آپ کی جو پروفائل پک وہ آپ نے چوز کرنی ہے. نک نیم یہاں پہ وہ چوز کرنا ہے. فار ایگزامپل اگر آپ کی پرفارمنس اچھی ہوتی ہے اور آپ کل کو آپ ماسٹر بننا چاہتے ہیں اوکٹا کے کاپی ٹریڈنگ جو ہے پلیٹ فارم پہ, تو آپ کا یہی نک نیم وہاں پہ شو ہوگا. تو اس لیے آپ اپنا نک نیم جو ہے وہ اچھا چوز کریں, اٹریکٹیو چوز کریں. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ فار ایگزامپل ہے میں جو ہے کوئی بھی نک نیم جو ہے وہ چوز کر لیتا ہوں. تو یہی نک نیم میرا کل کو اگر فوریکس مارکیٹ پہ شو کروانا چاہوں تو وہاں پہ یہ شو ہوگا کاپی ٹریڈنگ کی. تو یہاں پہ میں فنانس جو ہے, جیسے فنانس آپ بہت فیمس رہا ہے, میں اس کو بس آپ کو سمجھانے کے لیے فنانس رکھ لیتا ہوں, یا فنانس بوسٹر رکھ لیتا ہوں. تو یہ یہاں پہ آپ نے اپنی پروفائل دینی ہے, کوئی بھی پروفائل دینے اپنے کمپیوٹر سے یا کوئی بھی اٹریکٹر سے ڈاؤن لوڈ کر لیں فوریکس سے ریلیٹڈ. اور اس کے بعد آپ نے نیچے جو ہے یہاں سے کوئی بھی فار ایگزامپل ہے پروفائل پک چوز کر لیتے ہیں. چلیں یہاں پہ میک ڈپازٹ پہ میں کلک کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, تو وہ آپ کو جو ہے وہ ڈپازٹ والے پیج پہ لے جائے گا. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہاں پہ آپ نے یہ سکپ کرنا ہے, ابھی ڈپازٹ نہیں کرنا. جب تک آپ کا اکاؤنٹ ویریفائی نہیں ہو جاتا تب تک آپ نے اس کو ڈپازٹ نہیں کرنا. یہ بات یاد رکھیے گا, کیونکہ بعض مسائل بنتے ہیں ID کارڈ میں, بعد میں ڈپازٹ آ کر پھنس جائے, فائدہ کوئی نہیں. تو یہ جب تک آپ کا یہاں پہ آپ نے سیٹنگ پہ بٹن کلک کرنا ہے, اور اس کے بعد مائی انفو پہ جانا ہے. اس کے بعد یہاں پہ یہ دیکھیں اب ویریفیکیشن سٹیٹس میں لکھا ہوا ہے ناٹ ویریفائی. ٹھیک ہے, اس کو کلک کرنا ہے تو ویریفائی اکاؤنٹ کر لینا آپ نے. یہاں پہ آپ نے اپنا جو ہے ID کارڈ بھی اپلوڈ کر سکتے ہیں, پاسپورٹ بھی کر سکتے ہیں, ڈرائیونگ لائسنس بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن پاکستان میں زیادہ تر لوگوں کے پاس NIC اور پاسپورٹ ہوتا ہے, اور بہت سارے لوگوں کے پاس صرف NIC ہوتا ہے. تو میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ID کارڈ کے تھرو ہی کر لیں. ID کارڈ کو جو ہے چوز کرنے کے بعد یہاں پہ ہم جو اپلوڈ فرنٹ سائڈ اور اپلوڈ جو ہے وہ بیک سائڈ ریورس سائڈ کریں گے. دونوں سائڈ اس کی تصویریں کھینچ کے, یاد رکھیے گا تصویر آپ نے جو اپنے ID کارڈ کی کھینچنی ہے وہ موبائل سے کھینچنی ہے, اس کو سکین نہیں کرنا کسی سکینر سے. اور دوسری بات یہ کہ تصویر جو کھینچنی ہے آپ نے اس کے ارد گرد کم از کم آدھا انچ جو ہے وہ جگہ چھوڑنی ہے خالی. بالکل سائڈیں جو ہے اگر آپ ساتھ ساتھ رکھیں گے تصویر کے فریم کے تو وہ ویریفائی نہیں ہوگا, ریجیکٹ ہو جائے گا. تو تصویر کھینچتے ہوئے یاد رکھیں کہ آپ کا شناختی کارڈ بالکل کلیئر اور اس کی سائڈوں سے تھوڑی تھوڑی جگہ خالی ہو, جہاں پہ ٹیبل پہ رکھ کے یا کہیں پہ رکھ کے آپ جو بنا رہے ہیں ID کارڈ کی سائڈوں سے جگہ تھوڑی خالی چھوڑنی ہے. اور اس کو ڈے لائٹ میں تصویر کھینچنی ہے, رات کو یا فلیش لائٹ آن کر کے نہیں کھینچنی. تو اس کے بعد اپلوڈ کر دینی دونوں سائڈیں, اور نیچے یہ جو بٹن ہے ٹھیک ہے سبمٹ جو ہے وہ اس کا آپ نے آن ہو جائے گا. جب یہ دونوں آپ اپلوڈ کر دیں گے تو یہ نیچے جو ہے سبمٹ کا جو ہے وہ ریکویسٹ کا جو بٹن آن ہو جائے گا. تو اس کو آپ نے جو ہے کلک کر دینا ہے, اور اس کے بعد آپ کا اکاؤنٹ جو ہے ویریفیکیشن کے لیے چلا جائے گا. اکاؤنٹ ویریفیکیشن جو ہے وہ 1 سے 3 گھنٹے کے دوران بھی ہو سکتی ہے, تو آپ نے ویٹ کرنا ہے. یا یہاں پہ آپ جو لائیو چیٹ ہے اس کے اوپر بھی جا سکتے ہیں. تو لائیو چیٹ پہ آپ نے یہ کلک کر کے اس کے بعد جو ہے اپنا یہاں پہ آپ نے اپنا نام اور نیم اور ای میل وغیرہ نمبر دے کے جو آپ جس سے آپ نے اکاؤنٹ بنایا, اور میسج پہ آپ نے اس چیٹ پہ لکھ دینا ہے کہ میرا اکاؤنٹ جو ہے اس کی ڈاکومنٹس چیک کی جائیں, اس کو جلد از جلد جو ہے ویریفائی کیا جائے تاکہ میں جو ڈپازٹ جلد از جلد کر سکوں. تو آپ اس کو لکھ دیں گے تو وہ بندہ آپ کا جو ہے جلدی کروا دے گا, ادروائز 1 سے 3 گھنٹے میں ہو جاتا ہے آٹومیٹکلی. تو انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کہ کیسے آپ نے ڈپازٹ کرنا ہے اور کیسے آپ نے ٹریڈنگ سٹارٹ کرنی ہے, کیسے آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے. یہ ساری باتیں ہوں گی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل کے آئیکن کو لازمی دبا دیں
انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.